अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप सब बखैरियत होंगे और मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला आपको सबको अपनी हिफाज़त में रखे और हम सब का ख़ात्मा बिलखैर हो और नेकी करने की अल्लाह ताला में तौफ़ीक अता फ़रमाए। अच्छाई की हम दावत दें, बुराई से रोकें और हिदायत देना जो है अल्लाह रब्बुल आलमीन का काम। मैं सोच रहा था आज मैं इस पे बात करूँ कि ये जो औरों की तो और बात है, यानी दूर के लोग, दूर के जानने वाले हों, दूर के हमसाए हों, नज़दीक के हों, अपनी फैमिली, अपने रिश्तेदारों और दोस्तों, करीबों में जो नफ़रतें पैदा होती हैं, लड़ाई झगड़े तक नौबत आ जाती है। तो इस पे मैंने कहा कि अपने तजुर्बात और अपने जो ये एक्सपीरियंस है मेरी मुख्तलिफ़ लोगों से मिलने की, उनसे तबादला ख़्याल करने की बिना पे मैंने कहा चलो मैं इस पे आज बात करूं। हो सकता है अल्लामा साहब फरमाते हैं शाहिद के उतर जाए तेरे दिल में मेरी बात। मैं यहाँ पे विक्टिम सपोर्ट सर्विस में रेड ब्रिज रेशियल इक्वालिटी काउंसिल में भी मैं रज़ाकाना तौर पे काम किया, टीम लीडर के तौर पे। तो वहाँ पे भी मुख्तलिफ़ नेशनैलिटीज़, यानी काले यहाँ पे रहते, अफ्रीकन हैं, गोरे हैं, बाकी अपने लोग हिंदुस्तानी, पाकिस्तानी या मिडिल ईस्ट के लोग हैं। तो यहूदियों से भी हर एक से वास्ता पड़ता था, उनके हालात, उनके केसेस। कभी-कभी हम रिपोर्ट उन जो जहाँ पे डोमेस्टिक वायलेंस हो या नेबरहुड की प्रॉब्लम्स हो, तो वो हम पुलिस को भी रेफ़र करते थे केस। तो मैंने देखा बेसिकली जो है इंसान के पास जो अक्ल है, विज़डम है, ये अल्लाह की नेमत है। मिसाल के तौर पे किसी ने जहाज़ बनाया, कंप्यूटर बनाया, मोबाइल बनाया। मैं इवन थोड़ी-सी 2 चीज़ें जोड़ के अगर मुश्किल से कोई चीज़ बना लूँ, लकड़ियों को जोड़ के कोई टोटका या तमाशा बना लूँ, लेकिन मैं वो चीज़ ना कर पाऊँगा, चूँकि अल्लाह ने मुझे वो उस किस्म की ज़हानत अता नहीं की है। ये अल्लाह की ब्लेसिंग है, दर्जा ब दर्जा अल्लाह किसको किस फ़ील्ड में माहिर बना देता है, किसी को किसी फ़ील्ड में, ताकि लोग एक-दूसरे से जुड़े रहें। पेशेंट डॉक्टर के पास जाता है, डॉक्टर गार्डनर के पास जाता है नी? गार्डनर जो है वो हकीम के पास जाता है, हकीम उठ के फिर किसी जगह अगर सर्जरी हो उसकी हॉस्पिटल में जाता है। तो इसी तरह एक दूसरे को जुड़े रहने के लिए अल्लाह ने एक निज़ाम बनाया है। बाकी जो कुंबे या उनके कबाइल हैं उनको शनाख्त की वजह से उनके नाम दिए। तो उस सूरत हाल में देखना ये है कि अगर किसी इलाके में या किसी फ़िरके में, किसी बरादरी में मैं दोस्त यारी और इसकी बात करता हूँ जहाँ पे नफ़रत पैदा होती है अपने लोगों में, जो ना एक ही उनका मसलक भी होगा और तकरीबन रिश्ते में भी होंगे या हमसाए होंगे, दोस्त होंगे, तो उनमें ये गलतफ़हमी जो है, नफ़रत जो है या दूरियां जो हैं, ये क्यों पैदा होती हैं। पहली बात जो ये है कि किसी से आप ज़्यादा देर मुसलमान जो है मुसलमान से ज़्यादा देर अगर वो अपने ताल्लुकात मुनक़ता कर दे तो ये बुरी बात है, गुनाह है। सिला रहमी जो है ना और कता रहमी, इस पे बहुत कुछ लिखा गया है, हमारे काबरीन ने, उलमाए किराम ने लिखा है। तो इसके साथ ही देखना यह है कि अब अगर हम किसी से किसी वजह से बात नहीं करते, आम बंदा उठ के बोल जाता है, फतवा लगा देता है कि तुम तो इस्लाम के दायरे से खारिज हो गए हो कि आपने इतने दिन फ़लाँ से बात नहीं की। तो अल्लाह बख्शे मेरी वालदा मोहतरमा को फरमाया करती थी, अल हुब्बु लिल्लाह वल बुग़्ज़ु लिल्लाह। अगर ऐसी नौबत आ जाए तो दिल में ये नियत रखें कि मैंने इससे, अगर इससे बात नहीं कर रहा मैं या नहीं कर रही, तो इसकी वजह सिर्फ़ अल्लाह की मोहब्बत है, हुब है कि इसके साथ सोबत रखने से मुझे
میرے ایمان، میری عبادت، میرے تقوی میں فرق آتا ہے۔ تو یا وہ کسی سے اگر دوری رکھو، دشمنی رکھو، تو صرف اللہ واسطے کی کہ اس سے فتنہ پیدا ہوگا، اور فتنہ جو ہے، الفتنہ تو اشد من القتل۔ اب ہم بات کرتے ہیں سمجھ کی اور غلط فہمی کی۔ میکسیمم میجورٹی، اکثریت معاملات جو لڑائی جھگڑے کے ہیں، فتنے ہیں، وہ غلط فہمی پہ ہوتے ہیں، کریٹ کیے جاتے ہیں۔ اس کی بنیاد جھوٹ ہوتا ہے، غیبت ہوتی ہے۔ غیبت وہ ہے جو اپنے مردار بھائی کے گوشت کھانے کے برابر ہے، اور پھر جھوٹ جو ہے بنیاد بنتی ہے منافقت کی۔ تو اس وقت دیکھیں نا، دنیا میں بھی جتنے بھی اس وقت قتل و غارت ہو رہی ہے، مختلف ممالک میں ایک نفرت سی پیدا ہو چکی ہے۔ ہونا تو وہی ہے جو کچھ ہو کے رہے گا، لیکن ہمارا ایک ٹیسٹ ہے کہ ہم ڈیلیور کرتے ہیں نہیں، مطلب اچھائی کو ڈیلیور کرتے ہیں اور برائی سے روکتے ہیں یا نہیں۔ ہدایت تو اللہ کا کام ہے دینا، لیکن ہم نے دیکھنا یہ ہے کہ ایک تو کریٹ کی جاتی ہیں دشمنیاں، یعنی غلط فہمی پیدا کی جاتی ہے۔ پھر 2 into 4، یعنی فرض کریں میں نے کسی جگہ حکمت عملی کے طور پہ میں کسی شخص سے ملاقات کرتا ہوں، اور میرا ایک دوست میرے ساتھ ہوتا ہے، اس کو میں پرکھنے کے لیے کوئی کراس کوشچن کرتا ہوں۔ جو میرے دوست اور میرا دوست تو مثال دے رہا ہوں کہ وہ تو تنخواہ کے عوض کام کرتا ہے، اور میں رضاکارانہ طور پر ایک کاز کے لیے کام کرتا ہوں۔ تو اس کراس کوشچن میں میری نیت یہ ہوتی ہے کہ میں اس بندے کو دیکھوں یہ فارنر ہے کہ یہ ہمارے کاز کے ساتھ مخلص ہے کہ نہیں۔ اور یہ دوست میرا جو ہے چھپ کے ریکارڈنگ کر رہا ہوتا ہے، اور جہاں سے اس کو تنخواہ ملتی ہے اس کو بتاتا ہے۔ وہ پیسے لے کے کام کرتا ہے اور میں رضاکارانہ طور پہ کام کرتا ہوں۔ اب اندازہ کیجئے کہ مخلص یا محب وطن کون ہو سکتا ہے۔ تو اس نے آگے ڈپارٹمنٹس میں وہ کر دی، غلط فہمیاں پیدا کر دی، اور اسی طرح کسی کام کے لیے میں نے کسی جگہ میں گیا، مطلب رشتے میں وہ ہیں، قریب ہیں، دوست ہیں، بہرحال تو وہاں ان کی چونکہ دوسرے رشتہ داروں کے ساتھ انبن تھی، مجھے ایک ضروری کام تھا، تو اس وجہ سے انہوں نے اس کے خلاف کوئی باتیں کی، تو میں نے شاید اس نیت سے کہ میرا ایک کام بھی ہو جائے گا، دوسرا میں دیکھوں کہ یہ کتنے لیول تک اتنی دشمنی ہے، تو میں کوشش کروں کہ ان کو بعد میں ان کو بھی سمجھاؤں کہ ان سے بچ کے رہنا یا وغیرہ وغیرہ۔ لیکن انہوں نے بھی موبائل رکھا ہوا تھا جیب میں، تو میری باتیں دوسرے رشتہ دار تک پہنچائیں، انہوں نے مجھے فون کیا، اور بڑی ہماری دور تک، یعنی 1 سال 2 سال تک انہیں بات نہیں کی۔ اور میں ان کے لیے بھی دعائیں کرتا ہوں اور ان کے لیے بھی کہ اللہ تعالیٰ ان میں نفرت جو ہے وہ دور ہو، اور قربت محبت پیدا کر، اور دین کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما۔ اب رہی بات کہ میں کوئی بھی دوسرا ABCD، وہ پیدا کہاں پہ ہوئے ہیں، ان کے گھر کا ماحول کیسا تھا، ان کے ارد گرد کا ماحول کیسا تھا، اس کا انسان کی شخصیت پہ بہت بڑا اثر ہوتا ہے۔ یعنی کافی لوگ میں نے دیکھے ہیں جو پوسٹ گریجویٹس ہیں، لیکن جس علاقے میں ان کی جس ماحول میں پیدائش ہوئی ہے، تو ان کے جو تکیہ کلام اٹھنے بیٹھنے کا جو انداز ہوتا ہے نا، وہ وہی ہوتا ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ جیسے بالکل پڑھے لکھے نہیں ہیں، آداب میں، بولنے میں، تکلم، انداز بیان، تو اسے پتہ چل جاتا ہے کہ یہ کس گھر میں پیدا ہوا ہے۔ ہاں، اللہ تعالیٰ نے جن کو ہدایت دے دی، ان کو بچپن سے بھی اللہ تعالیٰ ہدایت، اللہ کی مرضی ہے، لیکن اکثر اللہ نے ماں باپ کا اسکول، ماں کا پہلا اسکول، تربیت گاہ رکھی، پھر مدرسے، اساتذہ، علماء کرام، تو یہاں پہ انسان مرتے دم تک سیکھتا ہے۔ یہ کوئی نہ کہیں کہ مجھے سب کچھ آتا ہے، میں سب کچھ جانتا ہوں، وہ جھوٹ بولتا ہے، یا پھر وہ شیطانی وسوسہ ہے اس کے پاس۔ تو وہ یہ ہوتا ہے کہ اس وقت انسان یہ سوچے، چونکہ میں اس پہ کوٹ نہیں کر سکتا، لیکن میں نے سنا ہے کہ چونکہ علم کی انفارمیشن جو ہے وہ پہلے شہر والوں کو ملتی ہے، پھر گاؤں والوں، پھر دور دراز پہاڑی علاقوں میں۔
تو شہر والوں سے پہلے پوچھا جائے گا، یعنی عالم سے جاننے والوں سے پہلے پوچھا جائے گا کہ آپ نے جو ہے یہ کہاں تک اپنا جو علم ہے اس کو کہاں تک، اس کی برکت کہاں تک پہنچائی ہے، استفادہ کن لوگوں نے کیا یا اپنے پاس ہی اپنے رکھ لیا۔ تو چونکہ ہمسائے بھی اور دوسرے لوگ بھی کہیں گے حساب والے دن روز محشر کی، اس ہمسائے نے مجھے تو بتایا نہیں تھا کہ دین کیا، اچھائی کیا، برائی کیا، جنت کیا اور دوزخ کیا ہے نہیں۔ تو اس وقت یہ ہے کہ انسان جب معلوم ہو گیا کہ یہ شخص فلاں علاقے یا فلاں جگہ سے تعلق ہے یا فلاں اس ماحول میں یا اس ظلم کے ماحول میں پلا ہے، تو اس کے دماغ پہ اثرات ہوں گے، تو وہاں اس کو کنسیشن دے بات چیت میں۔ اگر وہ برا بول جاتا ہے، الفاظ میں اونچ نیچ ہے، احترام نہیں ہے، تو وہاں انسان صبر سے کام لے۔ ان اللہ مع الصابرین، اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ تو اس طرح کچھ لوگ عادتاً، یعنی ان کا ایک تکیہ کلام سا ہوتا ہے، یعنی ہر بات میں کسی کے کوئی نک نیم یا گالی دے دینی، لیکن دل سے وہ ان سے نفرت نہیں کرتے ہیں، یا اپنے عزیزوں سے یا دوستوں سے۔ اب محفل کو چاشنی کے لیے یا ذہنی عیاشی کے لیے وہ بات کر جاتے ہیں، ان کو یہ بھی یقین نہیں ہوتا کہ ہماری بات ہمارے عزیز یا دوست تک پہنچائی جائے گی، کوئی جھوٹ چگلی کرے گا، منافقت کرے گا، تو وہ بجائے چھوٹی سی بات کو بتنگڑ بنا کے اس تک پہنچا دیتے۔ یعنی مسلمان کا کام یہ ہے کہ وہ اگر سنے بھی اس نے ایک دوست نے دوسرے دوست کے خلاف کوئی بات کی ہے، تو وہ اس کو اچھی بات بنا کے پیش کرے۔ ہاں، اگر اس کو یہ یقین ہو جائے کہ یہ اس کی جان، اس کے ایمان، اس کے گھر کے لیے خطرہ ہے، یہ شخص اس پہ بھروسہ نہ کرے، یہ منافق ہے، یہ اس کے ڈبل فیسڈ ہے، یہ دو چہرے اس کے، کہتے ہیں نا ایک چہرے پہ کئی چہرے سجا لیتے ہیں لوگ، وہ منافقوں کی نشانی ہوتی ہے۔ تو منافق لوگ جو شروع سے ہی داخل رہے، جو پوری دنیا میں مذاہب میں نفرت پھیلانا، بھائی بھائی کو لڑانا ان کا کام ہے وہ، کیونکہ وہ شیطان کے پیروکار ہیں۔ اللہ فرماتا ہے کہ میں جن کو ہدایت نہ دوں ان کو کوئی نہیں دے سکتا، اور میں نے جن کے لیے ہدایت کے دروازے بند کر لیے ان کو کوئی ہدایت نہیں دے سکتا۔ تو اس لیے میرا ایک یعنی ایک حقیر سا، میں حقیر بھی نہیں لفظ استعمال کروں گا، کہ یعنی میری ایک سمجھ، چھوٹی سی سمجھ کے مطابق میری ایک گزارش ہوگی سب سے کہ برداشت کا میدہ کیا جائے، پیدا کیا جائے، پہلے سب کی باتیں سنی جائیں۔ جیسے کمپریٹیو اسٹڈی ہوتی ہے نا مذاہب کے بارے میں، مسالک کے بارے میں، تو اسی طرح آپ اس کی پوری اسٹڈی کریں۔ اسٹڈی کرنے کے بعد ہاں اگر آپ کو لگتا ہے کہ واقعی مجھے دین اور دنیا میں نقصان پہنچانے والی شخصیت ہے یہ، تو پھر آپ اس سے قطع کر لیں تعلقات۔ تو اس والے سے یہ ہوتا ہے کہ ہم جیسے ابھی میں پڑھ رہا تھا ایک مسلک کے ایک مولانا کو، وہ بات تاریخ کے حوالے سے درست کہہ رہے تھے، لیکن گھما پھرا کے پھر اس شخصیت کے بارے میں وہ یہ کہتے تھے، اس طرف سے میں مثال دے دوں، خلیفہ دوم حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں عام طور پہ، اور نہیں مسلمان ہی نہیں بلکہ غیر مسلم بھی ان کی تعریف کرتے ہیں، عدل فاروق، ان کا انصاف کی، کہ سامنے مجلس میں پبلک میں ایک شخص کھڑا ہو گیا کہ آپ کو تو بیت المال سے صرف 2 گز یا 2.5 گز اتنا ملا تھا کپڑا، تو اتنا لمبا کرتا آپ نے کیسے بنا لیا اس کا؟ تو انہوں نے کہا میرا بیٹا جواب دے گا۔ بیٹے نے بھی یہی کرتا اپنا جو انہوں نے پہنا تھا یہ دکھایا، انہوں نے بتایا، یعنی اس کا یہ بتایا کہ جناب وہ کرتا انہوں نے نہیں پہنا تھا، انہوں نے بتایا کہ مجھے بھی یہی کرتا ملا تھا، چونکہ ہم دونوں بیٹوں کا قد جو ہے لمبا ہے، میرا کرتا تو بن نہیں سکتا تھا، میں نے ابا جان کو دے دیا، تو انہوں نے اس کا پورا کرتا بنا لیا۔ وہ شخصیت جو شام کی طرف جا رہے ہیں اپنے گورنر کے ملنے کے لیے، تو گدے پہ بیٹھے ہیں ان کے ساتھی بھی، سیکرٹری بھی اور وہ بھی، اور ادھر سے
जो गवर्नर आ रहे हैं बड़े शाहाना लिबास और घोड़ों और खच्चरों पे आ रहे हैं, तो वो गुजर गए, उन्होंने पहचाना नहीं कि ये अमीरुल मोमिनीन है। फिर किसी ने कहा कि ये तो वही हैं जो गुजर गए यहाँ पे, लेकिन जब करीब आए, पीछे पीछे आए, उनका शाहाना लिबास, उनके घोड़े, उनके जरी, सारी जितने भी ये चमकदार चीज़ें पहनी हुई थी उन्होंने, तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मुंह फेर लिया। 2 बार, 3 बार, 4 बार, आखिरकार उनको कहा गया कि पीछे आ रहे हैं गवर्नर, बात कर लें इनसे। तो उन्होंने उनसे कहा कि भाई आपने क्या ये इस्लाम इजाज़त देता है, इस किस्म की शान शौकत से आप रह रहे हैं? तो उन्होंने आगे से जवाज़ी थोड़ी सी ये पेश की कि चूँकि इटली का जो रोम का इलाका है, इस तरफ ये लोग बड़े शाहाना तरीक़ों से रहते हैं, तो हम चूँकि मुसलमान हैं, तो हम चाहते हैं कि ज़रा इस तरह पहने ताकि ये हमसे मज़ाक ना करें। वो उनका एक एक्सक्यूज़ था। बहरहाल उनके बारे में वो मौलवी साहब कह रहे हैं, बड़े अच्छे मशहूर स्कॉलर हैं और कुछ बातें बड़ी अच्छी उन्होंने की। उन्होंने कहा कि वो हर गवर्नर को 1 साल के लिए वहाँ भेजा करते थे, हर जगह, हर इलाके में। तो 1 साल के बाद उनकी ट्रांसफ़र होती थी। अब 1 साल के बाद वो बेशुमार दौलत वहाँ से लाते थे, तो वहाँ पे वो आधा हिस्सा उनसे ले लेते उस गवर्नर से और बैतुल माल में डालते थे। लेकिन साथ ये भी कहते हैं कि वो पूछते नहीं थे कि माल जो है ये आपने ज़बरदस्ती लिया, हलाल है या हराम, ये पूछते नहीं थे। ये कहते हैं ना, वो हमारे आम लफ्ज़ है बुग़्ज़ यज़ीद। तो दूसरी तरफ से वो कहते हैं कि उन्होंने अपने बेटों को भी गवर्नमेंट में शामिल नहीं किया और अपने लिए कोई माल और दौलत हासिल नहीं की, बैतुल माल से भी, किसी प्रॉपर्टी से भी। और उनकी तारीफ़ के इक़्तिसादियात को उन्होंने ज़ीरो से आसमान तक पहुँचाया, इतनी फतूहात भी की। लेकिन अपने उस बोझ की वजह से वो कहीं न कहीं से डंडी मार जाते थे कि नहीं जी, उन्होंने वो इनको इजाज़त दे रखी थी लोगों, गवर्नर्स वगैरह को दौलत कमाने की। अगर ऐसी होती, अगर उनमें के एक ज़रा भी ईमान की कमज़ोरी होती, तो वो अपने लिए, अपनी फैमिली के लिए, रिश्तेदारों के लिए दौलत बनाते। तो खैर उसमें लंबी बहस है, तो बयान करने में किस बयानी जिसे कहते हैं, या एग्ज़ैजुरेशन, या उसमें मैनिपुलेशन, तो ये जो है, ये मुनाफ़िकों का काम है। स्ट्रेट फॉरवर्ड बात जो सामने है, तारीख़ है, वो तारीख़ सामने है, उसको बयान किया जाए। तो इसी तरह यही इसी लेवल पे फिर आगे बात चली जाती है स्टेट के बाद, यानी कि उसके फिर अपने इकाइयाँ होती हैं, डिस्ट्रिक्ट्स होते हैं, तहसीलें हैं, गाँव हैं, मोहल्ले हैं। तो वहाँ तक असर ज़रूर पहुँचता है जब ऊपर से मुनाफ़िक़त शुरू हो जाए। लेकिन जहाँ पे इनोसेंस हो, यानी मासूमियत से कोई आदतन उस हवाले से, या किसी पर्टिकुलर इलाके की कोई आदत है। मसलन मैं एक बार पंजाब गया, तो वहाँ पे ख़वातीन हमारे जानने वाली थी, हम दावत पे गए थे अमीर के साथ। तो उनका मतलब को शॉर्ट में मतले कहते थे, मतले मतले मतले, या मैं क्या मैं क्या मैं क्या, या है ना, कहना है ना, इस तरह के बहुत सारे तकिए कलाम होते हैं। वो लोगों को उसका पता नहीं चलता कि वो बोल रहे होते हैं, शायद लोग उसको अनकंफर्टेबल समझें महफ़िल में या मीटिंग में, या कोई अपने नाक को रगड़ रहा होता है बार बार। तो इस तरह की चीज़ें होती हैं जिसमें इनोसेंस भी है, और चूँकि नर्वस सिस्टम जो इंसान का है, ये आदतें कबूल करता है। जिसके नर्वस सिस्टम में जो भी आदत हो वो कबूल कर लेता है। फिर वो कहते हैं अल आदतु ला युरद्दु इल्ला बिल मौत, ओल्ड हैबिट्स डाई हार्ड। तो कोशिश करें कि बुरे अल्फाज और बुरी आदतें जो हैं वो छोड़े। आदाब महफ़िल ख़ास करके आप बोल रहे हैं, तो अगर आपको ज़रूरी बोलना है, कोई दूसरा आदमी बोल रहा है, तो उसको आप हाथ खड़ा करें और माफ़ करना, या मुझे इजाज़त हो, एक्सक्यूज़ मी, उस तरह करके इंटरप्ट जो बार बार लोग करते हैं महफ़िल में। और दूसरा आधा अपना जवाब जो उसने देना होता है दे ही रहा होता है। फिर छोटे बड़ों का एहतराम, बड़ों का, बुज़ुर्गों का एहतराम जो है बहुत ज़रूरी है। और आजकल के कल्चर में ये चीज़ें ख़ासकर वेस्ट की तरफ से जारी हैं कि जैसे बाप बेटा या सब लोग आपस में, वो कोई वो नहीं होता। हमारे यहाँ कहते हैं हो हतो ना, होए होए करके बात करते हैं, यानी वो अदब कम हो गया। और यही आखिर ज़माने में होगा
کیونکہ وہ ایک لکھتا ہے، ایک رائٹر، بہت پہلے اراؤنڈ 30 سال پہلے میں نے ایک میگزین پڑھا تھا، میرے ماموں سردار عنایت اللہ خان صاحب نے مجھے دیا تھا وہ میگزین، امریکن ریویو. تو اس میں کالج آف ایجوکیشن میں ایک 1 جون سے 7 جون ایک پولوشن ویک منایا جاتا ہے. تو میں نے ایک مضمون پڑھا، مجھے ایوارڈ ملا تھا. تو وہاں اس کا ایک ٹرک لا کے کھڑا کیا گیا تھا ڈیزل آئل سے، سفید کاغذ رکھے اس کے دھوئیں پہ تو وہ کالا ہو جاتا تھا. وہ بتا رہے تھے کہ اگر 100 سال تک اس پہ قابو نہ پایا گیا تو آگے والی نسلیں جو ہیں ان کے پیٹ بڑے ہوں گے، کان لمبے ہوں گے، کینسر تک ہو سکتا ہے ڈیزل آئل اور اس کے مرکری سے. تو وہاں پہ ایک اس دوران ہم نے یہ کیا کہ ہم نے ایک دن منایا تھا، 40th اینیورسری تھی اس کی یونائٹڈ نیشنز کی. ہم لوگوں نے دوست یار تھے سارے، ڈیتھ اینیورسری منائی تھی. فلسطین کے لڑکے تھے یہاں پہ انجینئرنگ کالج میں بھی. تو اس میں ہم نے شروع کیا، پھر کسان نرسری، پھر میں نے بھی پودے وغیرہ اگائے. تو کہنے کا مقصد یہ کہ وہاں پہ استاد، میں جب جغرافی کے استاد جو کہ نان مسلم تھا، مجھے نام یاد نہیں اس نے کہا جغرافی بگنز ایٹ ہوم. تو ہم سوچ رہے تھے کیا کیسی بات ہے، یہ صرف نکل آیا. کہنے لگا کہ حضرت علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ ایک میٹنگ میں تشریف فرما تھے، باہر کوئی شور ہوا تو انہوں نے ایک آدمی کو بھیجا، اس نے ایک خبر لائی، دوسرے کو بھیجا، اس نے دوسری خبر لائی. جب خود تشریف لے گئے تو انہوں نے اس کا جائزہ لیا، وہ ان سے مختلف تھی. یعنی بات کبھی آنکھوں سے دیکھی بھی غلط ہوتی ہے، تو اس کا جو وجہ تسمیہ ہوتا ہے، روٹ کاز ہوتا ہے، اس کو سمجھنے کی کوشش کرنی ہے کہ یہ بندہ ایسی بات کیوں کر رہا ہے، فلانی جگہ یہ شور کیوں ہو رہا ہے. اور اگر کسی نے کہا کہ کتے نے آپ کا کان کاٹ لیا، کتے کے پیچھے دوڑ کے اس نے اپنا کان دیکھا نہیں ہے، کان موجود ہے. تو اس والے سے یہ ہوتا ہے کہ ہماری وہ چیزیں جس پہ ہم نے ہمارا فرض ہے، خاص کر مسلمانوں کا، باقی دنیا بھی تو کر رہی ہے، لیکن ہمیں کہا گیا حکم ہے. قرآن میں اللہ فرماتا ہے تفکر کرو، کائنات کو میں نے کیسے بنایا، اس کو ایک جز کو کل کے ساتھ کیسے جوڑا ہوا ہے، اور کس طرح ان میں ساری چیزیں، زمین کو پابست کرنے کے لیے پہاڑ ڈالے ہوئے ہیں کہ زمین ہلے نہ، اور اس میں بے شمار لاتعداد چیزیں، گلیکسیز ہیں، وہاں پہ بھی سورج ہیں، اس سورج سے بڑے ہیں. اس کائنات کو سمجھنے کے لیے تو یعنی کہ بہت بڑا چاہیے، عمر خضر چاہیے. لیکن وہ اس میں ہم نے یہ کرنا ہے کہ ہم نے ہر چیز کی پہلے تحقیق کرنی ہے کہ خبر رساں کون ہے، خبر کس نے لائی، کہاں سے لائی، کس علاقے سے لائی، اور اس میں اس خبر لانے والے کا اپنا کریکٹر کیا ہے، کیا یہ سچا ہے، منافق تو نہیں ہے، جھوٹا تو نہیں ہے، کسی کے ایجنٹ تو نہیں ہے. اس پہ فوراً ایک دم آگ بگولا ہو جانا، گالیاں شروع کر دینے یا حملے یا لڑائیاں کرنا نہیں. وہاں پہ حکم ہے کہ اگر آپ کو غصہ آئے، آپ کھڑے ہیں تو بیٹھ جائیں، بیٹھے ہیں تو لیٹ جائیں. غصے میں کوئی بھی فیصلہ جو ہے وہ درست نہیں ہوتا. اور اس کے بعد اس پہ غور کریں، اپنے دوستوں کی، گھر والوں کی محفل، میٹنگ، یعنی اتنا بھی ہے کہ اگر کوئی نہ ملے دیوار سے مشورہ کرے. مثال ہے کہ مشورے کے بغیر کوئی کام بھی جو ہے وہ جائز یا درست نہیں ثابت ہوتا. اسی لیے مجلس شورا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مجلس شورا میں سب سے مشورہ لیتے تھے. کسی کو اونچی آواز میں بری بات کر کے نہیں پکارا، پہلے اسلام کیا. تو اس والے سے یہ ہے کہ یہ چیزیں جو بنیادی بات ہے وہ نفرت، اور یہ چیزیں ایک تو ایک منظم حکمت عملی کے تحت دنیا میں پھیلائی جا رہی ہیں، اس کی تباہی کے لیے منظم طریقے سے تباہی پھیلا رہے ہیں. یعنی کسی ملک میں کنٹری ود ان کنٹری ہوتا ہے وہ سینڈیکیٹ، یعنی اس کا پیرلر ایک نظام ہوتا ہے اس ملک کو کمزور یا خراب کرنے کے لیے، کمزور کرنے کے لیے.
उसके बाद फिर जो फेक या दूसरे मसालक के लोग होते हैं जो बेसिकली मुसलमान होते हैं जिसमें कादियानी हैं बाकी लोग हैं खासकर कादियानी तो वो फेक चीज़ें जो पैदा कर रहे हैं गलत लिटरेचर तकसीम कर रहे होते हैं उनको पावर चाहिए होती है वो पैसा जमा करके दौलत और ताकत के ज़रिए फिर वो इक़्तिदार में आना चाहते हैं तो उनसे ख़बरदार रहने की ज़रूरत है तो बाकी अच्छे बुरे लोग हर जगह होते हैं तो कॉन्सेप्ट ऑफ टॉलरेंस इन इस्लाम एक कॉन्फ्रेंस थी यहाँ पे हर 2 साल के बाद होती है तो मैंने उसमें 10-15 साल पहले उसमें हिस्सा लिया था कॉन्सेप्ट ऑफ टॉलरेंस जो है मुसलमानों में इसके लिए ज़्यादा इस्लाम में ज़ोर दिया गया है बर्दाश्त का मादा सब्र करना किसी जगह ऐसा मौका भी आता है जहाँ किसी बच्चे को आपने देखा आग में जलते हुए किसी मकान को आग लगी है तो आप उसको में बर्दाश्त करें वहाँ तो जंप करना पड़ता है वो इंसान के ईमान की हरारत और समझ है तो उस वाले से हमने कोशिश ये करनी है कि हम प्यार और मोहब्बत जो है उसको बढ़ावा दें इत्तेहाद को यकजहती को नफ़रतों को ख़त्म करें अगर किसी कोई हाथ जोड़ के छोड़ के नमाज़ पढ़ता है या कोई बांध के पढ़ता है उस नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसरा भी नमाज अदा की है तो कि ना किसी मसलक को बुरा कहो ना अपने मसलक उस पर ठोसो बस इतना देखो कि मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती है शिरक नहीं करता है और बुरे काम नहीं करता है या करती है और पूरी यानी कि 5 नमाज रोज़े ज़कात हज इसका कायल है अज़ान पूरी तरह सुन के 5 वक्त नमाज पढ़ता है तो उसमें भी अगर कहीं पे ख़ामी देखें आप उनमें तो उनको प्यार से किसी मजलिस में किसी के सामने उसको ना पुकारें ना उसको डांटें अलग करके भाई मेरी गुजारिश मेरी है कि ये है जो किताबुल्लाह और जो हदीस है उसमें ये मसला है थोड़ा अपने आप को ये कर लें हालांकि मैं जब कमर की दर्द हो कमर में तो मैं कुर्सी पे नमाज पढ़ता हूँ तो मस्जिद में एक गुजराती थे बुज़ुर्ग तो यहाँ अमूमन क्या होता है कि जो घुटने हैं उससे आगे हाथ लगाते हैं हाथ करके ना आगे हाथ को ले जाते हैं तो उसने कहा कि उसने मोबाइल से निकाल के मुझे कहा कि नहीं वहीं पे हाथ रखें आगे ले जाने की ज़रूरत नहीं है सजदा करते वक्त ना जब कुर्सी पे आप होते हैं तो आप घुटनों से आगे हाथ को लंबा न करें तो मैंने कहा बहुत शुक्रिया मैंने उसको नहीं कहा कि मुझे जी नमाज आती है मुझे सब कुछ आता है तो इसमें लर्निंग नेवर एंड्स लेकिन बेसिक आपका जो ये है यकीन और नीयत है वो ये हो कि मुझे अल्लाह को खुश करना है मुझे किसी को दिखाना नहीं रियाकारी नहीं करनी जो मैं काम करूं वो मेरे कदम भी अल्लाह की रज़ा के लिए चलें मेरी ज़बान भी अल्लाह की रज़ा के लिए जिससे अल्लाह खुश हो और किसी की दिल आज़ारी ना हो और किसी को कोई परेशानी हो उसकी उसका हल तलाश करना किसी भी बच्चों से लेके बड़ों तक ख़ासकर अपने हमसाए हों अपने अज़ीज़ हों तो उसमें सिला रहमी और कता रहमी यह है कि अपने रिश्तेदारों से अगर कोई मदद करता है उनकी तो पहले रिश्तेदार ही आते हैं जो गरीब हों या कम हों उनकी मदद करनी जो है ये हुक्म है और उतनी जितनी उनकी ज़रूरत हो अयाशी लक्शरीज़ के लिए नहीं और कता रमी जो है ये गुनाह है कोशिश की जाए कि अपने लोग जो नाराज़ हों उनके साथ बात की जाए और उनको पैगामात भेजे जाएं और न से ही आजकल सोशल मीडिया बहुत आम और तेज़ है व्हाट्सएप के ज़रिए टेलीफोन के ज़रिए ईमेल कर दिया कि जी मैं आपका खैर ख्वाह हूँ और मैं आपके लिए दुआ करता हूँ आप मेरे लिए दुआ करें अल्लाह हमारा जो है वो गवाह है वो देख रहा है वो सुन रहा है तो उसके बाद आस्ता आस्ता उसके दिल की कुदूरतें ख़त्म होती हैं फिर कभी ये होता है ना इंसान एक माइंड सेट घोड़े की उस जो टांगे का घोड़ा होता है ना वो टनल व्यू कहते हैं बना लेता है कि और सूरज के सामने उंगली रख के कहता है कि मैं सूरज को मैंने बंद कर दिया उसकी रोशनी को तो चूंकि उसकी लेवल ऑफ थिंकिंग जो अप्रोच है ना उतनी होती है वो कहता है मैं ठीक कह रहा हूँ शैतान बार बार कह रहा है तुम ठीक हो तो वो तहकीक नहीं करते मामले की तह तक नहीं जाते इसीलिए हुक्म है तफक्कर करो गौर व फिक्र करो
اور پھر دیکھو کہیں آپ خود غلط ہوں اور دوسرے پہ الزام لگا رہے ہو. یعنی غالب کا وہ شعر ہے نا کہ شیشے کو نہ تم برا کہو، اب چہرے جو گردہ ہے وہ آپ کے چہرے پہ پڑا ہوا ہے، شیشہ جو ہے وہ ٹھیک ہے، وہ ٹھیک کر رہا ہے. تو اس والے سے کانسیپٹ آف ٹالرنس پیدا کیا جائے، برداشت کا مادہ، صبر سے کام لیا جائے، پھر اجتہاد سے، مشورے سے اور اپنے ہمسایوں سے، پھر مسجد کمیٹی ہے آپ کے دوستوں کے ساتھ. یعنی وہ اشفاق احمد کہتے ہیں کہ ریٹائرمنٹ کے بعد مجھے ایک دوست نے کہا کہ اب تو آپ اتنے امیر نہیں ہیں کہ آپ کے کلبوں وغیرہ میں، روٹری کلب دوسرے تیسرے میں آپ جا سکیں، تو آپ مسجد کمیٹی کے ممبر بن جائیں. تو وہ کہتے ہیں کہ میں نے کہا ٹھیک ہے. میں مسجد گیا، نماز بھی پڑھ لیتا تھا. تو ایک بار میں نے دور جانا ہو کہیں، تو ایک دوسرے گاؤں میں ایک 2-4 دن کے لیے، تو کہتے ہیں جب میں واپس آیا تو میری بیگم دروازے پہ ویلکم کے لیے آئی. تو اس نے کہا کہ یہاں پہ 2-3-4 بزرگ ہاتھوں میں تسبیحیں لیے ہوئے آ کر آپ کا پوچھ رہے تھے. میں نے کہا آپ کون ہیں، آپ کو کبھی دیکھا نہیں. انہوں نے کہا نہیں، وہ ہماری مسجد کے ہیں، ساتھی ہیں، وہاں ملتے رہتے ہیں. تو ہم نے سوچا کہ خیریت، ہم ان کی خیریت پوچھنے کے لیے اور دعا بھی کی. تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ باتیں جو ہیں قبول فرمائے. کہیں پہ بھی کوئی غلط بات نکلی ہو یا آپ کو ناپسند آئی، مجھے معاف کریں، اللہ معاف کرے. اور اللہ کرے کہ ہم کو اللہ تعالیٰ دین کو پوری طرح سمجھنے کی اور اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور روئے زمین پر جتنے بھی لوگ ہیں ان کو اللہ تعالیٰ اپنی حفاظت اور ہدایت دے اور حفاظت میں رکھے، اور نیک پیغام جو ہے، میسیج آف ٹروتھ جو ہے، سچائی کا، صراط المستقیم کا، یہ سب تک پہنچے. اور اللہ کرے کہ ہمارا خاتمہ بالخیر ہو، لیکن خاتمہ بالخیر لیکن نہیں، اللہ کرے کہ ہم پھر اپنے گھروں میں جا کر اپنے عزیزوں، ہمسایوں، دوستوں کے ساتھ محفل کریں، ڈسکش کریں، خوبصورت جگہیں جو ہیں وہاں پہ سیر کریں. اور یہ جو ہے وہ کہتے ہیں کہ دوست انسان کو کبھی بوڑھا نہیں ہونے دیتے. رشتہ دار چلے جاتے ہیں آگے پیچھے باقی، لیکن دوست جو ہیں تو اسی لیے وہ ایک ہے، ایک محاورہ ہے کہ ٹرو فرینڈس اور جو فرینڈس ہوتے ہیں نا، ٹرو فرینڈس آر لائک ڈائمنڈس، پریشیس اینڈ ریئر، اینڈ فالس فرینڈس آر لائک لیوز فاؤنڈ ایوری ویئر. یعنی سچے جو دوست ہوتے ہیں وہ جیسے ڈائمنڈ، ہیرے ہوتے ہیں، اور جو جھوٹے دوست ہوتے ہیں وہ اس طرح ہوتے ہیں ہر جگہ جیسے پتے پڑے ہوئے ہیں. بہرحال اللہ سب کو اپنی حفاظت میں رکھے، اور انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر ملاقات ہوگی دوسری نشست میں. اور آپ بھی مسکراتے رہیں، خوش رہیں، جہاں رہیں آباد رہیں، میرے لیے دعا کریں. فی امان اللہ.